अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। मॉनसून बारिशों का तीसरा स्पेल, कराची में मूसलाधार बारिश। सिंध में मुमकिन बारिशें, वज़ीर आला ने वज़रा की ड्यूटी लगा दी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कोरोना के बादल छट रहे हैं। मुल्क भर में रेस्टोरेंट, कैफ़ेज़, थिएटर्स और सिनेमा हॉल्स 10 अगस्त से खोलने का फ़ैसला। शादी हॉल्स और तालीमी इदारे 15 सितंबर से खोले जाएंगे। बरामदात में इजाफा, खुशाइन हुकूमती पॉलिसियाँ दुरुस्त सिमत पर चल पड़ीं। माशी खुद मुख्तारी वक्त की अहम ज़रूरत, लॉकडाउन के बावजूद मेक इन पाकिस्तान पॉलिसी आगे बढ़ रही है। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास का 3 निकाती एजेंडा जारी। हुकूमत और अपोजिशन के बैकडोर राब्तों में क्या तय हुआ? अपोजिशन और हुकूमत एक बार फिर आमने सामने आने को तैयार। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास, कश्मीरियों से इजहार यकजहती की करारदाद मुत्तफ़िका तौर पर मंजूर। नया नक्शा, नए अज़ाइम, मसला कश्मीर अब हल की तरफ बढ़ रहा है। इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार नदीम बाकी मौलवी साहब। वेलकम, और आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं अपनी राय पेश कर सकूं। थैंक यू। और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। बहुत शुक्रिया, आपने भी हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले नदीम साहब, क्या कहेंगे? कराची में मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है, तीसरा स्पेल है और बड़ा ख़तरनाक स्पेल है ये। खुशहाल बात यह है कि इस बार हुकूमत सिंध भी अलर्ट है और हमारे जो NDMA का इदारा है वो भी अलर्ट है। नालों की सफाई पहले से हो चुकी है। आज की जो बारिश है उसने काफ़ी हद तक जो कराची के शहरी थे उन्होंने सुख का सांस लिया कि कहीं पानी और इस तरह की शिकायत नहीं आई अब तक। क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहली बात तो मैं समझता हूँ कि ये जो अहकामात किए हैं पाकिस्तान आर्मी ने, इसकी एक समरी बननी चाहिए और प्राइम मिनिस्टर साहब को भेजना चाहिए कि इतने सालों में वो कौन से हर्डल्स थे जो कि कराची को ख़ास तौर पे साफ़ नहीं कर सके और बारिशों के अंदर मसला था। तो कहीं जहाँ जहाँ जो हर्डल्स थे, ज़ाहिर है आर्मी ने भी किया, और ये आर्मी से पहले जो हुकूमतें, सिंध हुकूमत ये कर सकती थी, MQM कर सकती थी, मुख्तलिफ इदारे जो इसमें इन्वॉल्व है वो कर सकते थे। उनकी नाकामयाबी की वजह से ही आर्मी को बुलाया गया। तो अगर आर्मी कामयाब होती है तो आर्मी को एक प्लान बना के देना चाहिए, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पे इसको मॉनिटर करना चाहिए, और सीजनल जब मानसून पीरियड आए ख़ास तौर पे, तो फिर दोबारा आर्मी को ना बुलाना पड़े। ठीक है, लेकिन क्या कहेंगे ख़ास तौर पे कराची की बात करें तो MQM के पास मेयर उनके हैं। सिंध की बात करें तो मुसलसल 12 साल हो गए हैं सिंध हुकूमत को इक़्तिदार में। 30 साल से इक़्तिदार किसी न किसी तौर पे MQM जो है वो इंजॉय करती रही, कराची उनके पास रहा। उसके बावजूद अगर इस्लामाबाद से या वफाक आके यहाँ काम कराए, चाहे वो कोई भी इदारा हो, सारे हमारे कौमी इदारे हैं, हम किसी पर्सनल किसी इदारे पे बात नहीं कर रहे, लेकिन क्या मकामी और सूबाई हुकूमतें के लिए इखलाकी तौर पे ये नहीं बनता कि वो इखलाकी जवाज़ भी खो चुकी हैं अपना, और वोटर्स के सामने वो जाने के लिए उनके पास कोई जवाज़ नहीं होगा कि एक छोटा सा काम यानी झाड़ू देना, सफाई करना, बहुत बेसिक काम है, उसके लिए भी इस्लामाबाद से इदारा आके काम कर रहा है। देखिए, अफसोस की बात यही है कि हमने अक्सर इस कराची को सही तरह से ओन ही नहीं किया, जिसे देखें, क्योंकि मैं इसलिए कहता हूँ हम, क्योंकि यहाँ कराची के अंदर सूबा सिंध में पंजाब से भी लोग आते हैं, खैबर पख्तूनख्वा से भी आते हैं, सब कोई आते हैं, पर हमारे यहाँ जो हमारे यहाँ जो लीडरशिप रही है पिछले कई 12 सालों से, बल्कि उससे भी पहले, आप देखें चाहे MQM हो, पीपल्स पार्टी हो, हमेशा कोई ना कोई जवाज़ पेश करते हैं कि जी हमारे पास पैसे नहीं है, हमारे पास सहूलतें नहीं हैं, हमारे पास इख्तियारात नहीं है। तो अगर ये बातें सच है तो पाकिस्तान आर्मी को भी एक रिपोर्ट देना चाहिए कि जी इनके पास ये चीज़ें नहीं हैं। पर अगर इख्तियारात की बात करें और अगर हम फंड्स की बात करें, अगर उसी फंड्स में पाकिस्तान आर्मी कर सकती है तो सिंध गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट क्यों नहीं कर सकती? ये एक सवालिया निशान है। बिल्कुल ऐसा ही है। मुसर्रत नियाज़ी साहिबा, 12 साल आपको मुसलसल हो गए हैं सिंध में, और कराची में बल्दियात आपके पास बल्दियाती हुकूमत नहीं है, मेयर जो हैं वो MQM के हैं। उसके बावजूद हम अगर कराची से हट कर
अंदरूनी सिंध और हैदराबाद की भी बात करें तो उन शहरों का भी कोई वहाँ पे दूध की नहरें नहीं बह रही, लेकिन कराची के साथ सौतीली माँ वाला सलूक क्यों हो रहा है? और आज जब वफाकी इदारे ने यहाँ एंट्री दी तो उस पर आपको मायूसी भी हो रही है, फिर उस पर आप कहते हैं कि ये पॉलिटिकली शायद हमारे साथ इंजीनियरिंग हो रही है। तो जब आप घर की सफाई नहीं करेंगे, बाहर से आके कोई सफाई करेगा तो वो फिर राइट्स भी मांगेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतने सारे जो क्वेश्चन आपने मिसरत किए हैं मैं समझती हूँ कि बहुत वैलिड हैं, उससे मुझे कोई इनकार नहीं है, लेकिन एक वजह तो मैं आपको ये बताऊँ, आपने कहा कि बाहर का कोई बंदा नहीं, बिल्कुल वफाक भी हमारा ही, ठीक है, बाहर का नहीं है, लेकिन वजह ये देखिए मकसद मैं बता उसी पर आ रही हूँ। ज़्यादती ये है कि अगर बारिश हो रही है तो सिंध गवर्नमेंट के पास तकरीबन 35 साल से ये बल्दियात, देखिए 35 साल से, आपने 30 साल का, मैं कहती हूँ कि 35 साल कर नहीं रहे हैं, 35 साल से इसमें जो एंजॉय कर रहे थे वो लोग थे जिसका नाम लेना मेरे लिए और आपके लिए भी उस वक्त नाकाबिले कबूल था, ठीक है। और ये सब कुछ उन्हीं की अजारादारी पे होता था। और अभी भी अगर देखें कि आप हमारे पास बल्दियात के अंदर सईद गनी साहब के पास जब आया तो उन्होंने जब सफाइयाँ शुरू की इलाके के तौर पर, अगर अपने हलके के अंदर भी की, तो आप यकीन करें या ना करें, मैं इस चीज़ की आई विटनेस हूँ, उसमें से तकिए निकल रहे हैं, उसमें से बोरियां निकल रही हैं, उसमें से ये चीज़, ये जब अभी सईद गनी साहब थे, पहले 2 साल पहले, अभी की बात है, तकरीबन साल भर पहले की बात बता रही हूँ, तो उसमें से बोरियां निकल रही हैं, ये सब चीज़ें निकल रही हैं। हम ये देखिए, एक चीज़ जब एक शख्स 35 साल से उसी के ऊपर बड़ा जमान होकर बैठा हुआ है, उसको सारे इन रास्तों का इल्म है, और तमाम के तमाम लोग उनके पॉलिटिकली भर्ती हैं, जो ड्यूटीज़ नहीं कर रहे थे, घरों में बैठ के वो आराम से सैलरीज अपनी ले रहे थे। तो देखिए, उन लोगों को भी कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये ना चाहती है कि उनको निकाल बाहर किया जाए। उससे क्या होगा कि बढ़ेगी। अच्छा, ये देखें, ये आपको हम हर प्रोग्राम में बुलाते हैं तो आपके पास बोरियां, गटर लाइन बंद थे। अच्छा जी, ये वो नासिर शाह साहब ने 2 हफ्ते पहले जब बारिश हुई तो नासिर शाह साहब ने ये कहा कि हम अपनी कोताही मानते हैं, और उन्होंने साथ ही साथ ये भी कहा कि कोरोना की वजह से, चूंकि हमारा पूरा फोकस कोरोना पे था, तो हम नालों की सफाई कर ही नहीं सके, उस वजह से ये जो पिछले 2 हफ्तों पहले कराची डूबा, वो उसकी रीज़न उन्होंने ये बताया। नहीं, देखिए बिल्कुल बताई, और इसमें तो कोई दो राय है नहीं है कि तकरीबन 6 महीने से हम ही नहीं, पूरी दुनिया इस वबा के अंदर है, लेकिन देखिए हम उस तरह से फोकस नहीं कर सके, बिल्कुल ये अपनी कोताही मान रही है कि फोकस नहीं कर सके, हम उस तरह से नहीं कर सके जिस तरह हमें करना चाहिए, जिस तरह आप करप्शन पे करते हैं फोकस। नहीं, ये आपका नजरिया होगा, करप्शन पे करते हैं। अगर करप्शन पे कर रहे होते तो थर्ड टाइम हम ना आ रहे होते, ठीक है। अवाम हमें रिजेक्ट कर रही होती। अवाम अगर जब हमें वोट दे रही है तो हम सिलेक्टेड लोग नहीं है, इलेक्टेड लोग हैं, ठीक है। तो जब हमें अवाम इलेक्ट कर रही है तो उसका नुक्ता निगाह ये नहीं हो सकता। सिंध में इलेक्टेड है, लेकिन सिंध के अलावा जितनी भी हुकूमतें हैं वो सारी जो है सिलेक्टेड कैसे? नहीं, देखिए हम तमाम हुकूमतों को नहीं कहते। यहाँ पे आप ये देख लें कि मैं जैसे केपी हो गई, पंजाब हो गया, बलूचिस्तान हो गया, मैं किसी एक फर्द का नाम लेकर उसको इंडिकेट नहीं करती। मुझे बताएं कि जो शख्स काउंसलर का इलेक्शन ना जीत सका हो, वो एकदम लाखों हजारों के वोट लेकर वो एमपी एमएनए कैसे बन सकता है? आपकी बुरी कारकर्दगी की वजह से, आपकी बुरी कारकर्दगी की वजह से अगर देखें, लोग मायूस होकर लोगों ने बुरी कारकर्दगी वोट दिया पीटीआई को। अगर हमारी बुरी कारकर्दगी होती तो पहले जो 2 टर्नओवर हमारे गुजरे हैं उनसे ज्यादा वोट हमें मिला है, प्लस हमारे एमपीएस का जो अगर आप देख लें, क्लेस देख लें, 99 एमपीएस थे, जबकि पिछले अगर टर्नओवर उठा के देख लें उसमें हमारे इतने नहीं थे। तो ये आप तो हल्के भी तो बड़े हैं ना, आबादी तो बड़ी है, इसमें आबादी पूरा रेशो निकाले ना, उसका रेशो निकाला जाए या कुछ भी किया जाए, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये बता देना, आप लाड़काना में आप जीत जाते हैं तो कोई सिलेक्टेड, मेरी बात आप कंप्लीट होने दें, लियारी में आप हार जाते हैं तो आप कहते हैं सिलेक्टेड है। मैं आपको एक बात बता दूं कि आपने कहा कि काम नहीं हुआ, फलां नहीं हुआ। देखें, अगर काम ना हुआ होता तो हमें लोग हमसे मोहब्बत का इजहार ना कर रहे होते, लोग हमें वोट ना दे रहे होते। आपने कह दिया लियारी में आज मैं आपको दावत देती हूँ, ठीक है। कितना काम कराया आपने लियारी? नदीम भाई में मौजूदगी, अच्छा जज चुने आपने, अच्छे जज चुने, मैं मानता हूँ। आप दोनों को मैं दावत देती हूँ, आप दोनों को मैं दावत देती हूँ, आइए। और मैं खुला चैलेंज आपके इस चैनल के तवज्जो से करती हूँ। वजीर आजम साहब हैं, ठीक है, सिलेक्टेड वजीर आजम साहब हैं, आए वो वजीर आजम साहब। मैं एक छोटी सी पॉलिटिकल वर्कर हूं, आए लियारी में खुले तरीके से, जिस तरह सही मायनों में इलेक्शन होता है,
آ کے لڑے نا, میرے مخالف آ کے لڑ لے. یہ چیز نہیں ہوتی ہے کہ آپ جو ہے نا غلط. اچھا سن لینا, مان لیں. اچھا لیاری مان لیا آپ نے, جیت لیا. کراچی کے باقی جو ایریاز ہیں اس میں آپ نے کتنا کام کرایا پچھلے 5 سالوں میں؟ زیادہ نہیں, پچھلے 5 سال 2013 سے لے کر 18 تک. ایک چیز تو میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ دیکھیں یہاں پہ اگر کے ایم سی کے نمائندے ہیں تو انہیں بجٹ ملتا ہے, ٹھیک ہے. اگر اپنے حلقے کا ایم پی اے یا ایم این اے ہے تو انہیں بجٹ ملتا ہے. یہ ایم پی اے اور ایم این اے کا کام ہے کہ اپنے حلقے میں اس نے کام کروانا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر کام نہیں ہوتا تو اس کے باوجود بھی ایکسٹرا جو کام ہو رہا ہوتا ہے تو ظاہری بات ہے سندھ گورنمنٹ کرواتی ہے اور کروا رہی ہے. آپ نے کہا کہ بارشیں ہوئی, اگر بارشیں ہوئی تو 2-2.5 دن کے اندر پانی آپ کو نظر نہیں آیا نا, تو پانی کہاں سے لگا؟ دن کے اندر پانی ختم ہو گیا. یہ کراچی میٹروپولیٹن سٹی ہے, کئی ملکوں سے بڑا شہر ہے, 2 دن تک شہر بند رہا. آپ کہہ رہی ہے کہ اتنے مزے سے کہہ رہی ہے کہ بارش ہوتی ہے, دیکھیں بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے, بالکل زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی بالکل آتا ہے, بالکل آتا ہے. لیکن جو ہے نا یہ بارڈر جو ہے نا جرمنی کا بارڈر اور سے نہیں مل رہا, جاپان سے نہیں مل رہا, ٹھیک ہے, اور 12 موسم نہیں ہوتے, یہ چیز نے آگے کرا. اس میں نہ آپ مجھے صرف یہ بتاتے ہیں پچھلے 5 سالوں میں کراچی میں ڈیولپمنٹس کے کام تو ڈائریکٹ سندھ حکومت دیکھتی ہے نا, ہم یو سی شوسیز پہ نہیں جا رہے. آج 3 بڑے پروجیکٹ گنوا دیں, 3 بڑے پروجیکٹ آپ کے سامنے جتنے انڈر بائی پاس بن رہے ہیں اور بنے ہیں وہ سندھ گورنمنٹ نے بنائے ہیں. آپ کا پورے کا پورا جو ہے نا آپ کا دیکھیں, گنوا دیں, ایک نام لے لیں. ایک نام لے لوں, ابھی جس سے آپ آ رہے ہیں اپنا حیدرآباد سے 2 انڈر بائی پاس تو آپ کے بالکل نزدیک آپ ہی کے پاس ہے. یہ کس نے بنوائے ہیں؟ آپ ہی کے اپنے حلقے کی بات کر رہی ہوں, ٹھیک ہے. آپ دیکھیں نہیں میگا تو مجھے بتائیں, ارے یہ تو ایک ایم این اے نہیں دیکھیں, اگر آپ کہہ رہے ہیں ایم این اے یا ایم پی اے, اگر ایم این اے اور ایم پی اے نہیں کرواتا تو کون کرواتا حلقے میں؟ ایم پی اور ایم این اے کیا؟ میں سندھ گورنمنٹ کی بات کر رہی ہوں نا. تو سندھ گورنمنٹ ایم پی اے سندھ گورنمنٹ کا نہیں ہوتا تو کس کا ہوتا ہے مجھے یہ بتائیے. ارے تو سندھ نہیں ہے نا, کراچی میں تو آپ کے ہیں نہیں نا. دیکھیں ہمارے نہیں ہے کیا, جو مطلب باقی لوگ کام کرا رہے ہیں. ابھی آپ کہہ رہی تھی ایم کیو والے کام نہیں کرا رہے. اب اپوزیشن کے بھی لوگ ہوں گے تو یہ نہیں ہوتا. دیکھیں میری بات سنیں, نہیں بالکل دیکھیں اپوزیشن کا بھی ایم پی ہوگا نا تو اس کو بھی فنڈ سندھ گورنمنٹ ہی دیتی ہے. اس طرح نہیں ہوتا کہ یہ الیکٹڈ لوگوں کی طرح آپ کے اپنے ان کے, اگر ان کے ایم این ایز جو تھے انہیں تو آپ نے اربوں کی صورت میں دے دیا, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ پرائیویٹ لوگوں کو نہیں دیا آپ نے, جو آپ کے نہیں تھے اپوزیشن کے لوگ تو انہیں نہیں دیا آپ نے. ندیم صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ واقعی میں کراچی میں آپ کو کوئی ڈیولپمنٹ بڑا پروجیکٹ آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے, کوئی یونیورسٹی بنی ہو, کوئی میڈیکلی فیسلٹی ملی ہو, یہ ایک برج وہ بھی چھوٹا سا یہ انڈر پاس بنا ہے اور شارع فیصل کی کارپیٹنگ ہوئی ہے, طارق روڈ جو بنا, ہاں تو اس میں جو کرپشن ہوئی ہے کتنے کروڑوں اربوں کی ہو چکی ہے, ثابت کورٹ میں معاملہ. جی آپ بتا دیں, بڑا پروجیکٹ یہ 1 کلومیٹر روڈ پروجیکٹ نہیں ہوتا کہ پیپلز پارٹی نے آج تک کراچی کو اون نہیں کیا, ٹھیک ہے جی. میں آپ کو بتاؤں سندھ کے اندر انہوں نے کام کیے ہیں, خیرپور میں انہوں نے کام کیا ہوا ہے, وہاں پہ ہاسپٹلز بنائے ہوئے ہیں, سب کچھ ہے. لاڑکانہ میں ہوا کام سر؟ دیکھیں لاڑکانہ میں اگین ہم بات کریں, ان کی ایکسپیکٹیشن, ان کی جو ووٹ بینک ہے وہ زیادہ تر سندھی زبان کی وجہ سے, ٹھیک ہے جی. کارکردگی کی اگر ہم بات کرتے ہیں, اگر کارکردگی ہوتی تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کبھی ایم کیو ایم کا وجود ہوتا. ایم کیو ایم کو بنانے والے یہی لوگ تھے کیونکہ ان کی کارکردگی نہیں تھی اور اردو سپیکنگ کو ایسا لگا کہ جی ہماری کوئی سے نہیں ہے, تب وہ ایم کیو ایم وجود میں آئی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب پی ٹی آئی کو جو بھی ووٹ پڑا وہ ایم کیو ایم اور ان کی لاہلی کی وجہ سے پڑا ہے. پی ٹی آئی نے یہ ثابت کیا, نہ اردو نہ پنجابی نہ سندھی, پی ٹی آئی کا ایک لیڈرشپ تھی, عمران خان صاحب کے نام پہ کراچی میں ووٹ پڑا. جو یہ کہہ رہی ہے نا کہ جو کہ ایک شخص تھا جو ان نون تھا اس کو ووٹ ملا, اس کو ووٹ نہیں ملا تھا, وہ عمران خان صاحب کو ووٹ ملا. بالکل اس پہ مزید بات کریں گے. اور اسلام آباد میں عید کے بعد اے پی سی کا اعلان کیا گیا تھا, اے پی سی بھی ہوگی. آج پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا ہے اور اجلاس میں کشمیر کے حوالے سے متفقہ طور پہ قرارداد پیش کی گئی اور اس کو منظور بھی کر لیا گیا. یہ تو رہی خوش آئند بات, لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر ہم دیکھیں تو سیاسی درجہ حرارت جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ ٹف ٹائم دینے جا رہی ہے حکومت کو. اور کیا اپوزیشن آپس میں بھی متحد ہے یا نہیں, اس پہ بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے چھوٹا سا کمرشل بریک. ویلکم بیک. بات ہو رہی تھی اسلام آباد کے حوالے سے, اور اسلام آباد میں جو اچھی خبر یہ ہے کہ
مشترکہ طور پہ کشمیر کے حوالے سے قرارداد جو ہے وہ منظور کر لی گئی ہے، اور اگر ہم اپوزیشن کی بات کریں تو اپوزیشن بیک ڈور جو رابطے ہیں ان کے تیز ہو چکے ہیں، لیکن کیا اپوزیشن اس پوزیشن میں ہے کہ وہ موجودہ حکومت کو گرا سکے؟ ندیم صاحب، سمجھتے ہیں آپ کہ اپوزیشن اتنی تگڑی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو گرا سکے اور ان ہاؤس تبدیلی لا سکے؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات کہ اس وقت تو نہ ملک اس پوزیشن میں ہے کہ ہم نئی کوئی قیادت کی طرف جائیں. دوسری بات، اپوزیشن کے پاس بھی ابھی کسی قسم کے ایسے کوئی میکانزم انہوں نے بنایا نہیں ہے. جذبات میں اور بیان میں اور حقیقت میں بہت فرق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو بیانات کے طور پہ تو یہ کہہ سکتے ہیں یا حکومت کو پریشر میں رکھنے کے لیے، پر پریکٹیکلی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس کوئی، کیونکہ اتنی سٹرونگ حکومت کو گرانے کے لیے ایک میکانزم ہونا چاہیے، ایک ٹیم ہونا چاہیے، اور سب سے پہلی بات ہے اپوزیشن یونائٹڈ ہونی چاہیے. اور یہ وہ پوائنٹ ہے جو کہ وہ یونائٹڈ نہیں ہے، وہ بیک ڈور اپوزیشن جو ہے وہ آپس میں بھی مل رہے ہوتے ہیں، اور جب آپس میں ملنے کے بعد فری ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی کو بھی یقین دہانی کرا رہے ہوتے ہیں. پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی بڑی کوشش کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم اپوزیشن باقاعدہ ہم ایک ہو جائیں گے، پر وہ مٹیریلائز نہیں ہوا، کیونکہ ایک ایجنڈا ہوتا ہے، ایک میکانزم ہوتا ہے، ایک آبجیکٹس ہوتا ہے جس کے اوپر ایک کریٹ کیا جاتا ہے پریشر. تو یہاں پہ جو پریشر ہے وہ صرف اور صرف پریشر ٹیکنکس ہوتی ہے، گفتگو کے ذریعے، بیانات کے ذریعے، بیک ڈور جیسے کہ آپ نے کہا. دیکھیں، اگر بیک ڈور کا مطلب یہ ہے کہ دے آر ٹرائنگ ٹو کنونس، پر کنونس نہیں ہونا، یہ الگ پوائنٹ ہے. اس میں ایک چیز اور بھی، جب پچھلے ہفتے شہباز شریف صاحب اور بلاول صاحب نے پریس کانفرنس کی متفقہ طور پہ، اور اس میں انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب لیڈ کریں، تو انہوں نے فوراً کہا کہ نہیں، میں آگے نہیں آؤں گا. بلاول چونکہ ینگ ہے تو ینگ جنریشن جو ہے وہ آگے آئے. مسرت نیازی صاحبہ، اس عمل سے جو سیاسی پنڈت ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو تجزیہ کار ہیں انہوں نے بھی وہ کیا کہ شہباز شریف صاحب تو فرنٹ پہ آنا ہی نہیں چاہ رہے. تو جب دو بڑی جماعتیں ہیں وہ آپس میں ہی متفق نہیں ہیں تو وہ اپوزیشن کو کیسے گرائیں گی؟ دیکھیں، یہ وقت بتائے گا کہ حکومت کو جی بالکل وقت بتائے گا کہ اپوزیشن کس طرح سے اپنا رول پلے کرتی ہے. کیونکہ دیکھیں، اب اس گورنمنٹ کا کوئی جواز نہیں بنتا، اخلاقی جواز نہیں بنتا جو انہوں نے اکانومی کا بیڑا غرق کیا ہے. جو میں کہتی ہوں جو سب سے بڑی، اگر آپ کرپشن یہ لوگ کہتے ہیں، سب سے بڑی کرپشن، ملک کی سب سے بڑی، میں کہتی ہوں ان 70-72 سالوں کی جو سب سے بڑی کرپشن ہے وہ بی آر ٹی ہے. ٹھیک ہے، جس کو اب مجھے بتائیں کہ اس طرح کی کرپشن، ان کے جتنے وزراء لیفٹ رائٹ جو موجود ہیں وہ سارے ہی پر ایلیگیشنز بھی ہیں اور ان کے پر مقدمات بھی ہیں. سب یہ اس طرح کی چیزیں جب ہوں گی اور وہ پریشرائز کریں گے اپوزیشن کو تو ہو نہیں سکتا. اس گورنمنٹ کو چلے جانا چاہیے. اس نے ریلیف کیا دیا عوام کو؟ مجھے بتا دیں. جس چیز پہ وزیر اعظم صاحب ہاتھ رکھتے ہیں، جس چیز کی وہ باز پرس کرنا چاہتے ہیں، وہ تو سرے سے پاکستان سے غائب ہو جاتی ہے. جب وہ اس طرح کی چیزیں ہوں گی تو ظاہری سی بات ہے عوام بھی پوچھے گی اپوزیشن سے کہ آپ بھی عوام کے ووٹوں سے گئے، تو جب گئے ہیں تو انہوں نے عوام کا نہیں پوچھنا تو کون پوچھے گا؟ کیونکہ انہیں تو کچھ فکر ہی نہیں ہے. مجھے بتائیں کیا چیز ہمارے ملک میں ایسی ایک چیز بتا دیں کہ جو انہوں نے عوام کو دی ہو کہ عوام اس سے فیسیلیٹیٹ ہو سکے. کووڈ-19 تھا تو اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ دے نہیں سکے. پی ایم ایل این کا موقف بھی لے لیتے ہیں. سینئر رہنما ہے مسلم لیگ نون کے مرزا اشتیاق بیگ صاحب، ماہر ہیں اقتصادی اور سفارتی امور کے، پولیٹیکل چیزوں پہ بھی بڑی گہری نظر رکھتے ہیں. بہت شکریہ مرزا اشتیاق بیگ صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. اسلام آباد میں عید چونکہ ختم ہو چکی ہے اور اب اے پی سی کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں، سیاسی جوڑ توڑ بھی عروج پہ ہیں. اسلام آباد سے اچھی خبر یہ ہے کہ متفقہ طور پہ کشمیر کے حوالے سے جو قرارداد تھی وہ منظور کر لی گئی ہے، اور باقی کسی بھی پوائنٹ پہ اپوزیشن اور حکومت متفق نہیں ہو رہے. کتنا ضروری ہے سر معاشی طور پہ بھی اور سفارتی محاذ پہ بھی اس وقت پاکستان کو متفقہ طور پہ، چاہے اپوزیشن ہو چاہے گورنمنٹ ہو، ان کو مل کر آگے بڑھنا چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ وقت ہے کہ ہم اتحاد کے ساتھ آگے بڑھیں؟ دیکھیے، اتحاد کے تو ہم اس کے اندر فیور کے اندر ہیں، اور جہاں تک اے پی سی کا تعلق ہے دونوں جماعتوں کے اندر یہ اتفاق رائے ہوا ہے کہ اے پی سی جو ہے وہ انشاءاللہ کنڈکٹ کی جائے گی. شہباز شریف صاحب کی آج کل کوئی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہیں کورٹ میں اپیئر ہونا تھا اور بیک پین ان کی کافی عرصے سے یہ پرابلم ہے. میری بھی جب ان سے ملاقات ہوئی ہے میں ہمیشہ یہی دیکھتا ہوں کہ ان کو شدید اس کی پرابلم ہے. اچھا، اس کے حوالے سے صرف کشمیر پہ نہیں، ابھی ریسنٹلی 2 اور بل بھی
मुतफ़क़ा पास हुए हैं जिसके अंदर नून ने भी और पीपल्स पार्टी ने भी सपोर्ट किया है, ऐसा ही है। जी जी हुए हैं। मगर साथ ही में उस वक्त भी हुकूमत एक शैतानी ये कर रही थी कि एक ऐसे बिल को लेके आ रही थी जो बहुत सुसाइडल बिल था और जिसके अंदर उसको FATF की आड़ में उसको मुतफ़िक करवाना चाह रही थी, और वो ये था कि ब्यूरोक्रेट्स जो थे वो किसी भी बिजनेसमैन को 90 डेज के लिए अरेस्ट कर सकते थे। और इमरान खान की हुकूमत साहब का ये था कि जी ये FATF की रिक्वायरमेंट है, जबकि हम कंटिन्यूस ये कहते रहे कि ऐसी रिक्वायरमेंट जो है उनकी नहीं है और किसी और मुल्क में भी नहीं है। बाद में उनको पब्लिक प्रेशर में उस बिल को विड्रॉ करना पड़ा, मगर जो दूसरे बिल थे जिनका ताल्लुक FATF से था वो भी हुआ, कश्मीर का आपने जिक्र उस पर भी हुआ। ऐसी चीज़ जो मुल्क के लिए अहम है, मुल्क के लिए फ़ायदेमंद है, जिसका फ़ायदा मुल्क को होगा, उसके अंदर पीपल्स पार्टी भी मेरे ख्याल से, नून भी, हमने कभी उसके अंदर ना नहीं किया है। मगर साथ ही हम ये भी नहीं चाहते कि इन तमाम चीज़ों की आड़ के अंदर कोई इंतकामी कार्रवाई जो है हुकूमत करे। इस वक्त आपको मालूम है कि इकॉनमी की सिचुएशन क्या जारी है। जब से हुकूमत आई है उससे अब तक 10% लोग सतह गुर्बत से बर्दर नीचे जा चुके हैं, और अब ये हालत है कि परसों भी एक गैलप का सर्वे आया था जिसके अंदर ये बतलाया गया था कि मिडिल क्लास लोग अपनी फैमिली का सिल्वर जो है, फैमिली सिल्वर होता है, उसको बेच के जो है वो गुजारा कर रहे हैं। तो हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं और इकॉनमी बहुत ज़्यादा ख़राब है। मगर साथ साथ ये भी आप देख रहे हैं कि किसी तरह हुकूमत इसमें लगी है कि अपोजिशन के साथ किसी तरीके से इंतकामी कार्रवाई की जाए, और जो आदमी उसके अंदर बोलता है उसके लिए दूसरे दिन उसके लिए जी जी बेग साहब मशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब हैं, उनका ये कहना है कि बरामदात में इजाफा हुआ है। अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब ये कह रहे हैं कि बरामदात में इजाफा हुआ है और ये जो इजाफा है वो 5.80% है। तो आप क्या समझते हैं कि सही मानों में ये बरामदात में इजाफा हुआ है? हुकूमत हमेशा इस तरह रोजी पिक्चर्स पेश करती है। इंपोर्ट में कमी वाकई जरूर हुई है, क्योंकि जब आपकी एक्सपोर्ट स्टेगनेंट हो जाएंगी, उसमें इजाफा नहीं होता, तो डायरेक्टली उसका कनेक्शन जो होता है वो इंपोर्ट के साथ होता है। इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी इंपोर्ट में कमी वाकई हुई है, क्योंकि कोई बहुत प्लांट और मशीनरीज जो है इस वक्त इंपोर्ट नहीं हो रही हैं जो नून के वक्त के अंदर हुआ करती थी। 12,000 मेगावाट के जो प्लांट्स थे वो लगे तो डेफिनेटली इंपोर्ट हमारी जो थी वो बहुत ज्यादा थी, मगर अब इंपोर्ट में कमी आई है, साथ साथ हमारी एक्सपोर्ट कोई नहीं बढ़ी। इस वक्त हमें दो बहुत ज़्यादा बड़े प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, एक हमारी एक्सपोर्ट जो स्टेगनेंट है, और दूसरी कल ही IMF की वर्ल्ड बैंक के हवाले से ये खबर आई है कि हमारी 20% हमारी रेमिटेंसेस जो हैं वो कम हो रही हैं, और ख़ास तौर पे गल्फ कंट्रीज से भी हमारे ताल्लुकात आपने देखा है कि कल जो स्टेटमेंट दी गई है वो बहुत सख्त किस्म की स्टेटमेंट दी गई है सऊदीया के लिए। और आज एक खबर ये भी आई है कि सऊदीया को हमने $1 बिलियन जो थे वो वापस कर लिए, जो $3 बिलियन का कर्जा हमने उनसे लिया था। मगर साथ ही जो स्टेटमेंट्स दी गई हैं वो बहुत ज़्यादा सख्त स्टेटमेंट्स दी गई हैं। तो हमारी फॉरेन पॉलिसी भी इस वक्त जो है बड़ी प्रेशर का शिकार है। फॉरेन पॉलिसी भी प्रेशर का शिकार है, इस तरफ भी मैं आऊँगा। नदीम साहब, आप समझते हैं कि जो अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब जो दावा कर रहे हैं और फिर इश्तियाक बेग साहब ने जिस तरफ इशारा किया कि ये थोड़ा सा ग्रे एरिया में रखना चाह रही है हुकूमत, ऐसी कोई इजाफा नहीं हुआ 5% जो ये बता रहे हैं, तो आप समझते हैं कि क्या हुकूमत कोई ऐसे इंडिकेटर्स हैं कि अगले 1 साल 2 साल के लिए हमारी मैशेज जो है वो बेहतरी की तरफ जा सकती है? देखें, जितने भी अभी तक फिगर्स आ रहे हैं ये फैक्चुअल फिगर्स हैं। अब आप ले लें सीमेंट का, अगर ले लें सीमेंट की सेल्स में तकरीबन 35% इंक्रीज़ हुआ। सीमेंट दुनिया के किसी भी इकानमिस्ट से पूछ लें, अगर आपके यहाँ सीमेंट के सेल्स ज़्यादा होते हैं इसका मतलब है कि आपकी इकानमी जो है वो बेहतर हो रही है। सही। दूसरी जानिब अगर हम बात करें यूरिया की, फर्टिलाइज़र की, उसके सेल्स में तकरीबन 25 से 30% उसमें इजाफा हुआ। ठीक है, ये सारे वो फिगर्स हैं जो कि आप किसी भी वेबसाइट पे देख सकते हैं। अच्छा, दूसरी जानिब अगर हम बात करें कि ये जो कोविड-19 का जो स्मार्ट लॉकडाउन था वो इतना सक्सेसफुल रहा कि आज आपने खुद ने अनाउंस किया, मेरी बहन भी बता रही है, सिंध पीपल्स पार्टी भी, अब हम एक आम ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देंगे, इससे मईशत बेहतर होगी। अच्छा, सबसे बड़ी बात, दुनिया के अंदर
جو سٹاک مارکیٹ بلومسبرگ کی اپنی رپورٹ ہے کہ دنیا کی یہ دوسرا ملک ہے جو کووڈ-19 کے باوجود اس کی سٹاک مارکیٹ بہت اچھی پرفارم کرتے گی. اب اگر کچھ لوگ میرے بھائی کہیں گے کہ جی سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ فیبریکیٹڈ ہے, تو اگین میں آپ کو بتاؤں سٹاک مارکیٹ معیشت کی عکاسی کرتی ہے, دنیا بھر میں یہ کہا جاتا ہے. پاکستان کے اندر جتنے بھی لارج سکیل مینوفیکچررز تھے انہوں نے یہ فائدہ اٹھایا. کیونکہ پہلے وہ 13.5% پہ پیسے لے رہے تھے, آج وہ 7% کے قریب لے رہے ہیں. مختلف پالیسیز کی وجہ سے, جیسے کہ انڈسٹریز میں بیگ صاحب میرے خیال سے ایگری بھی کریں گے اور یہ سب کو پتہ ہے, ان سے الیکٹریسٹی کے چارجز نہیں لیے گئے. تو یہاں پہ وہ پلاننگ جو تھی کامیاب ہو گئی اور آج ہماری اکانومی جو ہے وہ بہتر طرز پہ جا رہی ہے. ٹھیک ہے. مسرت نیازی صاحبہ, آپ کو لگتا ہے کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ بہتر جا رہی ہے, جو حکومتی اعداد و شمار ہیں وہ بالکل صحیح ہیں, یا آپ کو بھی لگتا ہے جس طرح بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا گرے ایریا میں رکھا جا رہا ہے, پالیسیز واضح طور پہ نہیں ہیں, جو ڈیجٹس کوڈ کیے جا رہے ہیں یا میڈیا کو بتائے جا رہے ہیں وہ ایکچوئل ہیں نہیں؟ دیکھیں ان کے اندر جو پی ٹی آئی کی جب سے گورنمنٹ آئی ہے ان کے تو یو ٹرن ویسے ہی بہت مشہور ہیں, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ جھوٹ بولنے کے ویسے ایکسپرٹ ہیں, یہ کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں, ہمیں ان پہ کوئی بلیو نہیں ہے. جھوٹ نہیں بولتے نا, جو ڈیجٹس آ رہے ہیں جیسے بیگ صاحب نے ذکر ہے سعودیہ کو بھی کچھ پیسے واپس کیے ہیں. میں جو بات کروں گی وہ ایک عام پبلک کی بات بھی لے لینا, تو عام پبلک میں بھی تو ریلیف ملے نا. عام پبلک جب خوش نہیں ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی گورنمنٹ زیرو ہے, اور میں نہیں سمجھتی کہ یہ اپنے آپ کو اس طرف لے کے جائیں گے. انہوں نے تو بیڑا غرق کیا معیشت کا, یہ معیشت کا بیڑا غرق کرنے والے لوگ ہیں, اور میں نہیں سمجھتی ان کو 5 سال کیا مزید 10 سال بھی دے دیے جائیں تو میں نہیں سمجھتی کہ یہ اٹھا پاتے ہیں. 10 سال بھی دیے جائیں تو یہ مزید ہماری جو معیشت ہے اس کو بہتر نہیں کر سکتے. بیگ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کہا جا رہا ہے کہ نئے عزائم کے ساتھ مسئلہ کشمیر اب حل کی طرف جا رہا ہے, اور کل آپ نے ایک ویبینار بھی کیا ہے, اور یوم استحصال بنایا گیا 5 اگست کو. اور کیا سمجھتے ہیں کہ فارن جو ہمارے افیئرز ہیں ان کو مزید انٹرنیشنلی لابنگ کرنے کی ضرورت ہے, اور کشمیر کا جو مقدمہ ہے وہ اچھے طریقے سے لڑنے کی ضرورت ہے اس وقت؟ اس سے پہلے کہ میں کشمیر پر بات کروں, میں تھوڑا سا اپنے بھائی کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی کسی بھی معیشت کی جو بیرومیٹر ہوتی ہے اس کی جی ڈی پی ہوتی ہے. پہلے سال پی ٹی آئی کی حکومت نے آ کے 1.9% جی ڈی پی حاصل کی جو 5.8% تھی, اور اس بار پاکستان کی 70 سالہ تاریخ کے اندر پہلی بار مائنس جی ڈی پی آئی ہے, 0.04% آئی ہے. اور میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کہہ رہے ہیں کہ اس سال پاکستان جو ہے وہ فردر مائنس کے اندر جی ڈی پی اچیو کرنے جا رہا ہے. اگر یہ جو میرے بھائی انڈیکیٹرز تمام بتلا رہے تھے کہ تمام چیزیں بہت اچھی ہو گئی ہیں, تو ہماری جو تھی جی ڈی پی وہ اس بار جو تھی وہ پازیٹیو ہوتی, وہ نیگیٹو کے اندر نہیں ہوتی. اور ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف بینک جو 1.5% مائنس کی پریڈکشن کر رہے ہیں وہ نہیں کرتے. اب میں آپ کے پاس آتا ہوں کہ دیکھیے کشمیر کے اوپر ہماری پالیسی کیا ہوئی ہے کہ ہمیں سوائے ترکی کے اور ملیشیا کے ہمیں کسی کنٹری نے ہمیں نہیں کیا. اس کا صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آج جو شاہ محمود صاحب نے بڑے سخت بیان دیا ہے جس میں گلف کنٹری سے یہ کہا ہے کہ ہم کافی عرصے سے آپ لوگوں سے کہہ رہے تھے کہ او آئی سی جو ہے وہ ایک رول پلے کرے اس کے اندر, اور او آئی سی نے اس کے اندر کوئی رول پلے نہیں کیا. اور ہم بعد میں فورس ہوں گے کہ کسی طرح جو ایک پیرل جو تھا گروپ بنا تھا جو ملیشیا اور ترکی وغیرہ نے بنایا تھا, ہم ان کی مدد حاصل کریں. یہ بہت بڑی سخت اسٹیٹمنٹ آج آئی ہے جو سعودیہ اور او آئی سی کی طرف ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اپنی مسلم کنٹریز کی بھی جو سپورٹ جو ہے وہ حاصل نہیں ہو رہی ہے کشمیر کے اوپر جو ہمیں حاصل ہونا چاہیے. اس کی وجوہات کیا ہے بیگ صاحب, وجوہات کیا ہے؟ اسلامک کنٹریز کشمیر کے ساتھ, کشمیر پالیسی پہ ہمارے ساتھ کیوں نہیں کھڑے؟ سر کوئی نہیں ہے ہمارے سوائے 2 کنٹریز کے. او آئی سی جو ہے وہ اس وقت ہمیں سپورٹ نہیں کر رہا. آج کی اسٹیٹمنٹ آپ دیکھیں جو بہت زیادہ پریشان کن ہے, حیران کن ہے. اور ہاں, اور جو $1 ارب ہم نے واپس کیا ہے وہ بھی پریشر میں واپس کیا ہے. اور یو ای اور سعودیہ 2 کنٹری نہیں ہیں بلکہ ان کی آپس میں بہت انڈرسٹینڈنگ ہے. کچھ ہی دنوں بعد ہمیں وہ قرضہ جو ہم نے یو ای سے لیا تھا وہ بھی ڈیمانڈ کریں گے.
جس سے ہمیں بہت زیادہ پریشر ہمارے فورن ایکسچینج ریزرو کے اوپر آئے گا. آپ نے لوگوں کو خوش کر دیا, کشمیر کو نقشے پہ پاکستان کا حصہ دکھا کے لوگوں کو خوش کر دیا کہ جی یہ تمام چیزیں ہم نے کر لیں. آپ کی مرضی ہے جی, آپ یو ای کو بھی پاکستان میں شامل کر کے دکھا دیں. نقشے میں اگر شامل کرنے سے مسائل حل ہو جاتے یا کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا تو پھر تو مطلب اس کے اندر کوئی پرابلمز نہیں تھی. اس وقت پوزیشن یہ آ رہی ہے کہ کشمیر کے مسئلے پہ سوائے 2 کنٹریز کے ہمارے ساتھ کوئی آدمی نہیں کھڑا ہوا, اور یہی پوزیشن ہمیں ایف ٹی ایف کے اندر بھی آ رہی ہے کہ ہمیں کنٹریز جو ہیں وہ سپورٹ کرنے والے نہیں ہیں. بیگ صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو فارن افیئر ہے وہ انٹرنیشنلی لابنگ کرنے میں ناکام رہا؟ ادروائز اگر آپ کی لابنگ اچھی ہوتی تو آپ کو انٹرنیشنلی سپورٹ ملتی ہے, اور جو ہمارے اسلامی کنٹریز ہیں ایٹ لیسٹ وہ تو آپ کو سپورٹ کرتے ہیں اس کاز پہ. دیکھیے یہاں پہ آج کل تھوڑا سا دنیا میں ایک ڈبل اسٹینڈرڈ یہ بھی ہے کہ اگر آپ کے تعلقات جو ہیں, اکانومی ہے, کہیں پہ آپ کی بہت بڑی ایکسپورٹ ہو رہی ہے اس کنٹری کے انڈیا کی طرف, انڈیا کے اندر ایک بہت بڑی مطلب سے گلف کنٹری سے یہاں سے یہ کیا امپورٹ ہو رہی ہیں, چیزیں ہو رہی ہیں, تو وہ لوگ اپنے معاشی تعلقات جو ہیں وہ پہلے اس کو پریپیئر کرتے ہیں. آج کل کا زمانہ یہ آ گیا ہے کہ انہوں نے مسلمان بھائی کو سائٹ پہ کر دیا ہے اور اپنی معیشت کو وہ پہلی زیادہ پریفرنس دیتے ہیں. ٹھیک ہے, دنیا کی جو ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہو رہی ہیں. اب معیشت سب سے پہلے ہے. ہمارے پاس وقت کم ہے. مسرت نیازی صاحب کیا کہیں گی کشمیر کے حوالے سے, خاص طور پہ اور خارجہ پالیسی پہ 30 سیکنڈ میں آپ؟ دیکھیں کشمیر پہ اگر جو آپ نے بھی کہا ہے کہ اپوزیشن کے لوگوں نے بھی اور سب نے, گورنمنٹ نے دیکھیں چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا دیگر جماعتیں ہوں, اگر کشمیر کا مسئلہ ہوگا, ملک کی سالمیت کا مسئلہ ہوگا, یا انڈیا ہمارا دشمن ہے اس پر کوئی ایشو ہوگا, تو اختلافات ہمارے ملکی حد تک یا اپنے حد تک تو سیاسی اختلافات تو ہو سکتے ہیں, لیکن ملکی سالمیت پر کسی قسم کا کوئی بھی سودا نہیں ہوگا. ندیم صاحب, سب سے پہلے تو انڈیا کو یاد رکھنا چاہیے کہ جیسے 1947 میں پاکستان آزاد ہوا تھا فریڈم کی وجہ سے, اس لوگ اپنی حقوق چاہتے تھے, تو وہ تاریخ کو اگر انڈیا یاد رکھے گا تو ذہن میں رکھیے گا جس طرح پاکستان بنا تھا کشمیر بھی بنے گا, کیونکہ انسانی حقوق کو نہ انگریز جھکا سکے نہ ہندوستان جھکا سکے. بالکل, بہت شکریہ آپ کا ندیم صاحب, آپ نے مسرت نیازی صاحب آپ کا بہت شکریہ, مرزا اشتیاق بیگ صاحب آپ نے ہمیں پروگرام کے لیے وقت دیا, آپ کا بھی بہت شکریہ. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں کہ دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا رہے گا انتظار. مجھے اور انسائڈ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.